السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ۔ سائل کا سوال یہ تھا کہ روزے کی حالت میں بی بی کا بوسہ لے لیا تو بوسہ لینے سے روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا، یا دونوں میں سے ایک کا بھی نہیں ٹوٹے گا یا دونوں میں سے ایک کا ٹوٹ جائے گا۔ آئیے سوال کا جواب مختصر طور پر دے رہا ہوں۔ درود پاک پڑھیں، صلی اللہ علی النبی الامی والیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ناظرین اکرام، شوہر نے بیوی کا بوسہ لیا یا بیوی نے شوہر کا بوسہ لیا، بوسہ لینے کی حالت میں اگر انزال نہیں ہوا کہ منی نہیں نکلی، تب تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ یعنی کہ بوسہ لینے سے شوہر نے بیوی کا یا بیوی نے شوہر کا بوسہ لیا تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن اگر ہاں بوسہ لینے کی حالت میں انزال ہو گیا، منی نکل گئی، تو اب روزہ ٹوٹ جائے گا۔ لیکن بہتر یہی ہے کہ روزے کی حالت میں ایسی باتوں سے پرہیز کرنا ضروری ہے۔ لیکن پھر بھی اگر کسی نے روزے کی حالت میں بوسہ لے لیا تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، چاہے بیوی شوہر کا بوسہ لے یا شوہر بیوی کا بوسہ لے، بوسہ لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ انزال ہو جائے گا تو روزہ ٹوٹ جائے گا، بغیر انزال کے روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن ان کاموں سے روزے میں پرہیز کرنا یہ ضروری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔